اسلام کی بنیادی پہچان کیا ہے؟ حیا ہے. جب ہم نے اسلام کے دامن کو چھوڑ دیا ہے, یہ رسم حنا کے نام سے بدتمیزی یہ کس معاشرے سے ہم نے لی ہے؟ ہمارا تو رب یہ بھی گوارا نہیں کرتا کہ ہفتے کے دن کی تعظیم ہو اور اونٹ کا گوشت ایک بندہ ترک کرے یہودیت کی رسم سمجھ کے, اسلام سے ٹکراتا نہیں ہے, پھر بھی جو ہے وہ اسلام اس کو گوارا نہیں کرتا. اور کیا بہوؤں بیٹیوں کا تماشا لگایا اور نیم برہنا بیٹیاں لوگوں کی شہوانی نگاہوں کے سامنے ہیں, اور باپ بھی کھڑا ہے اور بیٹا بھی کھڑا ہے, نہ باپ کی آنکھوں میں حیا ہے نہ بیٹے کی نظروں میں حیا ہے نہ بھائیوں میں غیرت ہے, اور کہتے ہو اللہ کی رحمتیں ہمارے اوپر نازل ہوں, یہ تو شکر کرو پتھر نہیں برستے محمد عربی کے قدموں کا صدقہ. اگر ان کی رحمت نہ ہو درمیان میں ابھی آگ لگ جائے دونوں جہاں میں, یہ تو ان کی رحمت ہے کہ پتھر نہیں برستے. پچھلی قوموں نے ایک ایک جرم کیا, کسی کے اوپر پتھر برسے, کسی کے اوپر خون برسا, کسی کے اوپر ایسا زلزلہ آیا کہ نیچے والی جگہ اوپر اور اوپر والی بستیاں نیچے, لیکن اس امت پر ایسا نہیں ہوگا. اللہ کہتا ہے محبوب تیری وجہ سے نہیں ہوگا, ورنہ حضور نے فرمایا کہ یہ امت پچھلی امتوں کے قدموں پر قدم رکھے گی. یہاں تک حضور نے فرمایا کہ اگر کسی شخص نے اپنی ماں کے ساتھ بھی زیادتی کیا تو یہ وہ بھی کرے. اور دیکھ رہے ہیں کیا کچھ نہیں ہوا, قبروں سے مردے اکھاڑ کر کے ان کی بے حرمتی نہیں کی جا رہی, کبھی ایسا بھی ہوا تھا؟ کیا کچھ نہیں ہو رہا. تم کہتے ہو کہ ہمارے اوپر اللہ کی رحمتیں نہیں اترتی, میں کہتا ہوں شکر کرو پتھر نازل نہیں ہوتے. اور یہ صدقہ ہے محبوب کی کالی کملی کا. اور اللہ نے فرمایا ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, محبوب تیری وجہ سے میں عذاب نہیں اتارا ورنہ پیس کے رکھ. تو ہم اپنے آپ کو دیکھیں, اپنے کردار کو دیکھیں, اپنے حوال کو دیکھیں, سر سے لے کر پاؤں تک ہم اسلام میں آ جائیں, چھوڑیں آدھا تیتر آدھا بٹیر, جہاں جی چاہا اسلام کے دامن میں آ گئے اور جہاں جی چاہا ادھر چلے جائیں, مسجد میں بھی چندہ دیا اور ہوٹل میں بھی شراب پی, رب بھی خوش رہے شیطان بھی راضی رہے, ایسا نہیں ہوگا. رب کہتے ہیں نہیں, اگر میرے ہو تو پھر میرے ہی ہو. کوئی بھی غیرت مند محبوب نہیں جو ہے تسلیم کرتا کہ میرا محب کسی اور کی طرف نظر اٹھا کے بھی دیکھے. تو رب سب سے بڑا غیرت مند ہے, وہ نہیں چاہتا میرا ہو اور کسی اور کی طرف دیکھے. تم کون ہے؟ مغربی تہذیب لگتی کیا ہے تمہاری؟ اپنی ملت کا قیاس اقوام مغرب سے نہ کر, خاص ہے ترکیب پہ تجھے قوم رسول آج. تم غیروں کی نکالیاں کرتے پھرتے ہو, تمہارے سامنے سیدہ عائشہ کی سیرت موجود نہیں ہے؟ تم مغرب کے ٹینوں بننے کی کوشش کرتی ہے میری بیٹی, تیرے سامنے محمد کی بیٹی فاطمہ کا نقشہ نہیں ہے؟ کدھر بھاگ رہی ہے؟ یہ بال کھول کے بازار میں کون جا رہا ہے؟ یہ نیم برہنہ کون جا رہا ہے؟ دیکھ محمد عربی تجھے کیا آواز دے رہے ہیں, ان کا لہجہ کیا, اس کو سن اور زندگی کو اس کی مطابقت میں گزار. اصل ہمارے دل زنگ آلود ہو گئے, اس دنیا کے اس ماحول نے ہمیں اس طرح کر دیا ہے کہ آج ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کدھر جائیں. علماء فرماتی ہیں جب دل زنگ آلود ہو جائیں تو پاک لوگوں کی صحبت اختیار کرو, اور کثرت ذکر. حضور نے ارشاد فرمایا لکل شین سقالہ وسقالت القلوب ذکر اللہ, ہر شے کا زنگ اتارنے والی کوئی چیز ہے, دلوں کا زنگ لگ جائے تو اللہ کا ذکر کیا کرو, دلوں کا زنگ اتر جائے. اور ایک اور حدیث میں حضور نے دلوں کا اور من کا میل اتارنے کے دو نسخے بیان کیے, ایک کثرت کے ساتھ موت کو یاد کرنا, کثرت کے ساتھ موت کا تذکرہ, اور دوسرا کثرت کے ساتھ جو ہے وہ تلاوت کلام مجید. اصل 10-15 سالوں سے ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے, آج اگر کوئی تذکرہ موت کرے, کوئی آخرت کی یاد دلائے, کوئی عمل کی بات کرے, وہ کہتے ہیں یہ تو ویسے خوش کیسے کیا پتا, قبر کا مذاق اڑا رہا ہے. اللہ اکبر, قبر دا خوف دے دے کے لوکی منو ڈرانے. میں کہتا ہوں لوگ ہیں کون ڈرانے والے؟ منکر نکیر کا پتہ آمنہ کے لال نے دیا ہے, قوم کو بے عمل بنایا جا رہا ہے اور ان کے سینے سے خوف خدا اور خشیت الہی جو ہے وہ کچھ ہی جا رہی ہے, اور یہ سب کچھ دین کے نام پہ کیا جا رہا ہے. اور چند مفاد پرست لوگوں نے ترہیب اور ترغیب جو کہ اسلام کا مزاج ہے, تبشیر اور تنذیر نبی کا منصب ہے, اس کا مذاق اڑا کے رکھ دیا اور انہوں نے ایک متوازی دین دے دیا ہے, جس کے نتیجے کے اندر قوم کی بے عملی جو ہے وہ پختہ تر ہو گئی اور اس کو وہ دین کا رنگ دے رہے ہیں. اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دلوں کو زنگ لگ جائے تو ذکر سے اترتا ہے, دلوں کو زنگ لگ جائے تو قرآن سے اترتا ہے, دلوں کو زنگ لگ جائے تو موت کی کثرت کے ساتھ یاد کرنے سے اترتا ہے.
قرآن مجید کی تلاوت معمول زندگی بنا لیں۔